بيدك الخير انك على كل شيء قدير. سبحان الله. فما تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. سبحان الله. بماري جنوارك الله وري شفاعة دينوارك نسا فلانے بزرگ دیو اتھڑو گھمایو بس صحت وٹھیا فلانے کو ست پھکان آیو بس نو صحت وٹھیا یا عزیز شفاعة دینوارو کیڑا اللہ بچایو باجو اے حضرت ایوب نبی کیڑا نبی ا نہیں اللہ سال بیماری میں گزری دا ونس پر پان کے پان ارن سالن میں سید نہ تھو دئی سکے ہن دعا دوبرے وایو بے دلا دا رب انی مسرنی الذل وان ترام الرحمین مانی بندی پروان پانی بندی پروان گوٹے نکالی آئی پروان او منی اللہ دے اللہ کم شدید آیا پروان حتی جنر شدید آیا پروان پیر کم کم شدید آیا پروان او منی اللہ دے جسم تمام کمزور تھی پر پروان ان جو کرے سبحان اللہ اللہ فرماو مجایو نمانا لفظ دعا میں کمانا دی مانی ارجو کبش میں جیو آما رحمت مجی جلال میں جیو یا ہے ارکوز پر جلد ویتری جا دے کھڑی کے لڑو دن انت جو کمانا پانی جو جسم کرم اللہ جو کمانا ان پانی جو جسم محبت دکھ پیان انت جو کمانا ان پانی جو جسم کے پانی جسم جے مطوں پیران انت جو کمانا ارن سال جی بیماری ونیا ہے ولی ارن سال جو نو
نوجوان بنائن ما الله سائن جو کرنا سبحان اللہ بہجا عزیزو سنبھالو پانا انا ہوں تم ہوں کرن وارو خیر اللہ لا الہ الا مریض وی شفا دین وارو خیر اللہ سبا کے جیت میں ویزا مرز فو ویشی ایل دبرائیم دبرائی مجد بی بی مار جنو آدم کے سید اللہ سینی دعا ایل دبرائیم صلی اللہ علیہ السلام پیت بی بی چہرے کے سور پی وہ نمانا میرا سین دعا فرمائیں اوہ مجار دعا سین پیٹ میں سور پیو آئے مہربانی فرمائے سید دے اللہ ورمائے مزام ریحان والے کرو بہتی انہاں ورگے گولے کرے انہاں جا پتا پتے صاف تمہار لازے تو کہ سید دے آئیں حضرت موسیٰ علیہ السلام ظلام وڈی جفا کشلے زام آخر ورگو بولو ورگو لے پتا پتے خائن دو انہیں پیٹ جو سور ختم دو تینے بچار جارا سید میں گزاری وری صحابے پیٹ میں سور پیوا ان دبی اللہ خود آن تھوگرے رد موسیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام ان دبی بیدو تو جی ورنجے ترو جی ورنجے ویجرو دوا پتا پتے خائن دو انہیں پیٹ جو سور ودو دو انہیں اتے جو دے سجدے میں کری اللہ آزیں گے فرمائے دو وہ مجھے اللہ آزیں ساگو پیٹ میں سورا ساگو وہاں ساگا پتا ہے انہیں دبی انیا ودی کا تکلیب تھی آبا سید دکانہ تھی ملے اللہ آزیں ورمائے موسیٰ تو نبی تو پیغمبر تو رسول تو جا خیال بھی ہے جو جا لیا شاد تو کھیل بنا ہے در سید مار اللہ سیدہ ہے سید جا خزانہ اگلے دفعے تجھے لائے سید مائن پتن میں رکھی نون میں رکھی آنے بنا تیجے برکات نماز نفر ادا کرے دوں دنیا برکاتوں پوری وی نتینوں مالا پرائے رات کو کہ شفا نصیب فرمائی نمائن سبحان اللہ سید نینوارو کیرا اللہ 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 یہ بھی شرک کو تبہ جگو مانو جی دو مات فیلانی پیر صاحب کو پکانا ہے تو سیت رچے ہے یہ بھی شرک تو وجہ چی ہو تو فیلانی ماں ڈاکٹر کو دعا وٹھیا تو آج یہ تو شبہ دعا اتا شبہ ڈاکٹر اللہ یہ بھی شرک تو وجہ چی ہو تو ماں سوئی ہے تو بس مجھے سیت ملی ہے یہ بھی شرک تو وجہ چی ہو ماں یہ گوری خادم مجھے طبیعت بھلی چی عزیزو جہیں سیت اگے پیر اڈے پرسو بکیو جہیں سیت اگے میر اڈے منصوب کیو جہیں سیت اگے ڈاکٹر اڈے منصوب کیو جہیں سیت اگے سوئیے یا گوریے یا ماجون اڈے منصوب کیو انہیں شرک کیو یو قیامت جے دے آرے کافر کا بلو بیٹھو مجھا عزیزو مجھا دوستو ایمان بچائیو شرک جے جانو آنیو ہی بھی شرک دو من حلف بغیر اللہ فقد اشرک جے اللہ آسے ہو سوائے دیکھ کے جو قسم کیو انہیں بھی شرک کیو اے جے دوں گے پیر سائیں جو قسم آ اے جے دوں گے میر سائیں جو قسم آ اے جے دوں گے بزرگ جو قسم آ اگراور چلتا ہوں گے ماں مٹھیے جو قسم ابے جو قسم جائز ہی نائیں جو قسم جائزات ہے کڑے اللہ سائیں بچائے ہو پانچے تو ہی دو بچائے ہو جا رہا ہے شرکہ میں شود تری کی پیار ہو مجھا عزیزو مجھا دوستو پان سنبھالو نبی صلی اللہ یہ نہیں توحید سمجھائی سائن جنور مارے جے کریں تاں جی جتی جو ٹاکو شجی پہ ترہیں بھی اللہ کو دعا بری کرے پان جی جتی جو ٹاکو گھن رہا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ نہیں نبی صلی اللہ توحید سمجھائی اج توحید مسلمان نے کہ بڑھے ہی نہ چاہیے ہوتے تیر کیا پیان ہوتے تیر کیا پیان ہوتے اللہ صلی اللہ شریک پہ بیٹھا ہے چون دا اللہ صحیح بھی آئے پر فلانوں بھی کھٹنا ہے جہیں یہ جو اللہ صحیح بھی آئے فلانوں بھی کھٹنا ہے انہیں پانی ہڑا بھی جائے شریع جو شریع اللہ جو حاجت روا شریع اللہ
مشکل کچھ آشری اللہ آزے آفا ممیم جیب المغفر ایرادا ویقشف السوء ویجعلكم خلفاء جي صحيح معنى میں تو ہی نہ سمجھنی تو تو مجھے عرض ہوا تو مہربانی فرمائے تبلیغ جماعت میں کچھ ٹائم دیو ونجو دہنی ونجو چالی دی ونجو تو تاں خبر پے تو ہی نہ شاسی دیا لیکن تبلیغ جماعت میں نہ تھا ونجو تو ماں جو تاں کے بیو عرض ہوا مہربانی فرمائے سندھی ترجمے سان قران شریف وٹھو او پان پانجے گھر میں روزانو روز ایک رکو تلاوت قرآن شریف کرے وری ترجمو کیو انشاءاللہ ایڈوں تاں جو ختم پورو تھی دو ترجمے زان ایڈوں اللہ سے آگے صراط المستقیم وارو رستو نصیب وارو سبحان اللہ سبحان اللہ تامور انجے کرنا لگو لیکن تاں آگے جائی پائی بشت وارو رستو سمجھنو آتا قرآن شریف اگر چکو رہے جائی پائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمجھنو دو تو قرآن شریف کے چکو ہے جو تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشتوار و رسلو آہی قرآن پام رہے پیارا محمد کریم قرآن دی وجہ ورہا باتن میں جلے فرمائیو قرآنی سبیلی ادو ان اللہ سردار مٹھے نالے وارے مٹھے محمد کریم فرمائے او مجا غلام او مجا اس کو کلا ہذی سبیلی ادعو الی اللہ ماں محمد کریم وارو رسلو تو دہی قرآن مجید وارو رسلو رنبجو قرآن شریف ہو جو قرآن شریف جے ویجرا تھو تا جا عقیدہ تھا تا جو ایمان بچے تا جی توحید بچے مسلمانی بچے قرآن شریف باسی راتی زندگی دا گزارے کون مولوی جے کدے جی او تو جے جی اساں دا یاد آں اون فقیر جے کدے اون مولا جے کدے ہڑا بھی نہیں تو بلند جے کدے تباہی کدو پانی مجھے عزیزو جے کرے تاں کہ دنیا آخرت میں آباد تھنوا تو مہربانی فرمائے قرآن شریف راجب لی اجرادو کے چین شاء اللہ
قرآن شریف جو پان مطالعہ کرا انشاءاللہ انشاءاللہ تلاوت کرا قرآن شریف انشاءاللہ وہ خزاں تو جو بے قرآن شریف لائے مسلمان وقت ٹائم نہیں ٹی وی لائے ٹائم وی سی آر لائے ٹائم موبائل لائے ٹائم دنیا کے کمن کارن دے لائے ٹائم گھر باتن دے لائے ٹائم قرآن مجید لائے ٹائم نہیں کترا اڑا مسلمان پہ سلام ملندا جن کے نازا قرآن شریف نہ تھو یہ مسلمان ہے مجھے عزیزو مجھے دوستو پان سنبھال جے کرے دنیا اخرت میں آباد چن چاہو چاہو دا تو قرآن مجید سا باکر پایو اللہ جانے دو دنیا اخرت میں آباد شاداب قرآن عظیم میں اللہ عظیم فرمائے واتصموا باللہ هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير سبحان الله اجا ہست جا کے سبحان الله سبحان الله لگے تو تاں کے سی ورا سبحان الله سبحان الله یا وری بھکھ پاسا وردا تو سبحان الله ہیں ہاں نہ لایو انشاءاللہ اول دو بیندو سست نہ دیو دل جی محبت سان جو سبحان الله سبحان الله او ایمان والو کلمے والو ہاں جے کر تا گے سرات المستقیم وایو رد وٹنوا ہاں جے کرے تا گے بیسواری واٹ وٹنیا ہاں جے کرے تا گے جنت واٹ رد سمجھنوا ہاں جے کرے تا گے پیارے محمد کریم وارو دگو تیار کرنوا تما تا سورن کے موت بانا گزارش تو کیا چپڑی بو سمورے جا سمورا قرآن مجید کے باکر پایو قرآن مجید کے اللہ جانے تو دنیا میں بھی آباد تھی تو آخرت میں بھی عزت نصیب تھی تو وجل الناس وبینات من الہدا سمجھو قرآن شریف جے پڑھ لایو مان لے موت مانا گزارش تو کیا تو قرآن شریف جی تلاوت جو اتمام کیو قرآن شریف جی مان سمجھن کی کوشش ائی جے کہ نایو پڑھ ل مان لے گزارش تو کیا تو مہربانی فرمائے تا کو بھلو قاری صاحب جی بھلو استاد جی ان کے سامو گوڑڑا بھری ہانے صحیح سبق قرآن شریف وٹھ شروع ہائی دیو میں گھر انشاءاللہ سکھو قرآن شریف گھر باتی جی نائن پڑھن تو انہوں نے وری تاں پان پڑھاؤ مجھے آقا سائیں مجھے رب ر سائیں فرماؤ جو کو ناظران قرآن شریف بھی نہ پڑھی سکیو اللہ قیامت جی دیارو نکی منی اکھل کو اندھو کرو تاری جب دسی قرآن شریف نہ پڑھ سکو قیامت کے دیہڑے اندھو چھو بٹھو اڑے قسم جی وزاد اللہ سے بھی قرآن عظیم میں فرمایا فرمایا و من وعرض ذکری فان له معیشة ضنفا ونحشره یوم القیامة اعمى دنیا میں سزا تبھی آخرت میں سزا دنیا میں یا سزا دی نماز
ان جي رزق ما ان جي پيسن ما ان جي صحت ما ان جي عمر ما ان جي بچن بار ما برکت ما الله جي ختم کنو ما اي بي اخرت ۾ يا سزا جي ما ون شروع يوم القيامه اما قیامت جي ڏار ٿاري نماز ٻنهي اکين وان ٿو ڪري ٿاري نماز رهن ڪندا قیامت جي ڏار ۾ ماڻهو جن ماڻهو دنيا جي جان ۾ قرآن جي مجي بي قدري ڪري ناز را قرآن شريف نمبر لڳا چيخا ڪري داو ڪري آهو ڪري محشر جي ميدان ۾ الله اسان کي فرمائيندا لما شاءتني نور کھاد نظر کھاد ہوئی دنیا کے جان میں دکھن والا آواز ہاں اکھوں لبن ہی نتوں نظر اصانی لب ہی نتی اللہ جواب میں فرمائیں تاں کو اکھیو ما اللہ خسو تما ان دے کرے جو دنیا دے جان میں تاں مجھے قران دی وی بے قدری کی تاں کہ اکھیو دنیا قران دے صدقے ما مطلب قران پر تاں کہ کے ٹیون میں ویسیارن میں دارن عورتن دے سر میں استعمال کیو قران مجید لائے نور کے استعمال لکیو تدے ما اللہ تاں کچھ ناراضا پانچ اکھیو خسو تما او ملائکو ان قرآن عظیم کے بے قدرن کے جہنم کی باہ جا گٹ وجی گیچی میں گیلے گیلے ونی اوندے گند جہنم کی باہ قدر کیوں قرآن شریف جو قدر کیوں ہریوں تھا کیوں داؤں تھا کیوں چیخا تھا کیوں سائیں برکت نہ ہے سائیں رحمت نہ ہے سائیں اساں دے گھر میں سکون نہ ہے سائیں اساں دے گھر میں جنن شیطان دی حرکت ہے سائیں تعویذ تعویذ تے مسئلہ حل تھی نا مجھے عزیزو مجھے آقا سائیں مجھے رب سائیں فرمایو جن دی زندگی میں قران شریف دی تلاوت نہ ہے وہ زندگی ویران سائیں فرمایو جن گھر میں قران شریف دی تلاوت نہ ہے وہ گھر ویران مصر قبرستان جا وہ ماں تاں سوال تو کیا مجھے عزیزو قبرستان میں جن رہندان کرن جنن جی رہن جی جگہ کیڑی ا گل ہے نہ تھا قبرستان اسا پان پاجے گھر کے قبرستان بنایا مہینن جا مہینہ سالن جا سال دا تھی ونن قران شریف دی تلاوت اسا دے گھرن میں نتی تے او جن شیطان رہندا اسا دے گھر آو کرن نہ بیو ماتا سوال کیا تا قبرستان وحشت ہے دہشت دی جگہ ہے یا سکون ہے فرحت دی جگہ ہے لگے تو تام جو سال سب نے دارو کی کند دالو قبرستان وحشت ہے دہشت دی جگہ ہے یا سکون ہے فرحت دی دہشت رات دے پر میں کو ونے تو قبرستان ہا دے پھٹے ودا سا پان پاجے گھر کی قبرستان بنایو اسا کی پاجے گھر میں مزو ہے کی اسا جا گھر باتی آرام میں گزاریندا ادا سچی بزاو جے گھر میں جنن شیطان جو گھیرو ہو جے کوئی نہ رہندا اوے گھر باتی سکون دا وقت گزار سکندا جنن شیطان جو کم کیڑو ا مان لگے بڑائن زال کے مرسا بڑائندا مرسا کے زال بچن کے ابے ماں دا ابے ماں کے بچن او مجھا عزیزو مجھا دوستو مجھا بھائرو جے کنے گھرن مو بے چینج ختم کرنے ہوتا جے کنے گھرن مو جن شیطان بجائنا ہوتا جے کنے گھرن مو بے چینج پریشان رفے دفے کرنے ہوتا تو مہربانی فرمائے پانجن گھرن میں قرآن شریف جی تلاوت جو اتمام کیو پھر اسو تو اللہ سے کیے تو تاں جی گھرن کے بشت جو باپ بڑھا سبحان اللہ انہیں آستی دا کسو سبحان اللہ اجرادو کیو چا ان شاء اللہ روزانہ روز قران شریف کی تلاوت جو تمام ان شاء اللہ
تو بچن بارن کے بھی قرآن شریف پڑھائیں انشاءاللہ مسلمان تھی کرے قرآن شریف کو لا علم بے خبر یا مسلمان ہے قرآن عظیم میں اللہ سے فرمایا الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ اولئک یؤمنون اور مجاہد وہ مجاہد دوست اللہ اکبر جے کہ قرآن عظیم کی تلاوت کرے ہم ادا ادا کر جگہ قرآن عظیم کے سبھی زندگی بسر کرے قرآن عظیم جو حق ادا ادا کر یہ مومن ان کے لائی بڑا پار سمیلا وحقالا غفران تربنا یاری رکھو قرآن عظیم سمجھو قرآن عظیم تلاوت کیو قرآن عظیم جی فقرؤوا ما تیسر من القرآن سبحان اللہ لگی تو تھکی پیا ہے بھوک لگی تو تمام عرض کیا ہم نے آنے تھے اندھے کی مخلی کرتے ہیں ایمانی جذب سا جو سبحان اللہ دل جی محبت سا جو سبحان اللہ سبحان اللہ دیکھے قرآن عظیم جا آج کو صفا بلند آواز سا سبحان اللہ سبحان اللہ مہربانی فرما آج کتھی جو قرآن عظیم اللہ جانے دو دنیا میں بھی آباد شاد آباد قبر میں بھی او قرآن مجید تاج و ساتھی بن مجھے آتا سے مجھے رب سے یہ فرمائے جنہیں قرآن عظیم مجھے عاشق دنیا جو جان شدید قبر میں کچھ دو تب بنا دے جو قرآن مجید پانچے پروانے جیسی نے مبارک پین دو اے قرآن عظیم جو عاشق قرآن عظیم کے جسی حیرانی مشوال اللہ سائیں تم کے رام سائیں ابو مائے اما مچھی مائی دوست آباد مائی پیم پیارا مائی بچہ بال مائی گھر باتی مائی گھر واری مائی منن دزائیں تم بانیو تارو زکرائے سائیں تم بانیو مالو زبدائے تم کے راجو جی مجھے قبر میں جی مزام بھاکل پاتو دی ماں قرآن مجید جی جواب بتا قربان بنا دے جی پانجے آج لگے مسکرائے کلی قرآن مجید جواب میں فرمائی دو انا قرآن مجید یا رب قرآن مجید تو دنیا میں ماں ساتھ بھائی ہارے ماں تو ساتھ بھائی راوا تو دنیا میں مجھے ساتھی بھائی ہارے ماں تجھے ساتھی بھر جنائے واما قرآن مجید جنہیں یہ جواب دو اے قرآن عظیم جو پرواما قرآن عظیم کے بھاکر پائے قرآن عظیم کے سوال میں چندو صحیح بلا تو کہتے اور سمو سانگا دو دے ایک سال دس سال پنج سال وی سال ایک صدی دس صدیوں تری صدیوں بھرا کتر اور تم ازاں گزاری نے ماں قربان ونیا قرآن عظیم جی جواب بتا قرآن مجید پانے پروانے کے جواب برمائن دو یا تم ازاں آخری تمتائی نبائی رہا ماں بھی پشتے جے دروازے تائی تزاں نبائی نمائی ہانے تک تزاں گھٹی گدایا جس نے قیامت قائم دے ہاں جنہیں قیامت قائم دی نیزا جنہیں قیامت قائم دی نیزا
قبر موتارا تم بھی اللہ دے کولا قبر موت دے قیامت دے دیارے محشر دے میدان میں نفس آنے سے جو عالم ہوندو میں سوڑا مہنا میں سکوڑا مہنا پیر رکھا دی جائے محشر دے میدان میں نمدی انہاں دیارے دے ماتا کے کرو پر اس سے پکر جو دی نمائیں کیوں پر عالم رہن جو دی یہ اداری نمائیں یہ دنیا جے جان میں پکھیے پرمدہ تور دے دن دے قرآن پان سنبھالو سیاح تھو شرک والی بیماری کو پان بچاؤ جو انشاءاللہ پان کوئی نہ پیدا انشاءاللہ ایک بیماری آیا شرک والی مجھے آقا سائیں فرمائے ہزار دفعہ روزانہ کلمہ پڑھے نماز جو پابند رہے حج عمرہ کرے خیر خیرات کرے پر شرک واری بیماری نہ مچ ہوئی تو قیامت دے دیہاڑی او کافرن کھا گد بیٹھو بے شک ہائے میں نمبر تے دا بے نماز ہو جان واری بیماری اے پان کے مسلمان تو صدا ہے کلمہ تو پڑھے قران شریف جو روزانہ روز تلاوت تو کرے اج عمرہ تو کرے پر نماز نہ تو پڑھے یہ قیامت دے دیہاڑے کافرن کھا گد بیٹھو توبہ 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 او مجھا بھائرو مہربانی فرمائے پان میں نماز پیدا کیو انشاءاللہ اج رات بچے انشاءاللہ پکا نماز انشاءاللہ انشاءاللہ جو بچن بارن کی نماز ہی پڑھائی انشاءاللہ اللہ جانے تو بے نمازی مسلمان ہی لکھتو تو نہیں اللہ جانے تو بے نمازی نبی سے یہ غلام ہی لکھتو تو نہیں نبی سے فرمایا من ترک الصلاۃ متعمدن فقط کفر جے جانی وانی اکڑی نماز قضا کئی ان مانو پان کے کافر نہ ونی اللہ اکبر یہ ورے جے نماز تے آشا میرے تا مولوی اسا جو متھو کھادی وچا توبہ او مجا عزیزو جے نماز تے نو جا حضرت امام حسین کربلا جے میدان میں نماز نہ پڑھیا بے شک ادا تا او پشادو کیا کربلا جے میدان میں جے کر حضرت امام حسین نماز نہ پڑھیا تے میار ہوئے سے دسیں دسیں جنگ دی حالت ہی بیوں تو سب نماز پڑھیں پر آخری تے پاری واری نماز بھی قضا نہ تو کرے اللہ بے شک 121 گاوا تے امام حسین دے جسم مبارک میں گھنا گاوا 121 گلا اے نہ 121 لگے تو مجھے بولی تاں کے سمجھ میں نہ تھی 121 الحمدللہ بابا ماں گالا اے تے سنجی تو پٹھان کی تے نہ تو گالا اے گھنا گاوا تے امام حسین دے 121 121 گاوا سارے جسم مبارک خون مبارک میں لت پت لگا پیا شہادت کے گولیاں دو ماں شہادت کے گولا
نالوں گوڑنے میں مجھولے مصور آیا تمہا پاس کا دو تمہا کے ہانے جو ہانے شہادت میں نے دونی اللہ جو دیدار کیا پر ہمارے پہ پاری واری جمال جو تے مجھو آئے کاغڑی تیر میں تلوار مگے پاسی روکے ہو تمہا اللہ جی نماز پڑی ہو ناپو بل جا مگے شہید کرے شہید کرے سبحان اللہ مہتا شہادت میں گولے آگا ماں کے طلب آ شہادت تمنا آیا شہادت نہیں پر ظالمو تھوڑی گھڑی دینا ہے تینن تلوار کے پاس رکیو تم اتے پانی دی نماز پڑھو ظالم جو صحیح کی نماز پڑھو اسا تو کے پانی نہیں جاتا وضو کرن دے لا دے لا او پاں سے جو میں اوت یلم نماز جو
نہ ماں محمد کریم اساں واسطہ وا نہ کہ مجھے اصحاب نال میں تھلا وا سائیں جنا بے نماز قیامت دے دیارے قبر موتھدا ویندا اک دا ننگا بیٹھا بے نماز سائیں جنا بے نماز قبر موتھدا ویندا تے مانو واری صورت تے اللہ نصیب اللہ گڈا واری مونجو پتن واری مونجو سورن واری مونجو ائی سائیں جنا بابا قیامت دے دیارے بے نماز کے اللہ ننگو کرے جانور ہمارے بد بصور تو نہیں فرعون سان گڈ گزارے توبہ ابو جہل سان گڈ قطبے سان گڈ شیبے سان گڈ سائیں جنا قیامت دے دیارے بے نمازی کافرن سان گڈ بیندا ہے کافرن سان گڈ جہنم دی باج بل بل توبہ مجاز شاب جو اے مسلمان سڑان وارو کلمن بن وارو قیامت دے دیارے کافرن سان گڈ بیے تے کچھ بچو اجرادو کہ انشاءاللہ پکا نماز انشاءاللہ نماز کو سوا چاڑو ہی نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ ماد الدین نماز ماں محمد کریم دے دین جو تھمبو بے شک سائیں نماز کو نماز پڑھے تو یہ ماں محمد کریم دے دین جے تھبے جی آبی آری تو کرے ایں سائیں نماز کو نماز نتھو پڑھے یہ ماں محمد کریم دے دین جو دشمن بنو تھکوانی جڑ ماں محمد کریم دے دین جے تھبے کی راہ پھٹی کرے تا نبی سے یہ دین جا سجن تھی نو کنا دشمن حضرات کو کہ انشاءاللہ پکا نماز تھی انشاءاللہ جو بچن بارن کے نمازی بنائیدا انشاءاللہ اوڑے پارے والوں کے نمازی بنائیدا انشاءاللہ مجا عزیزو مجا دوستو پان سنبھالو اللہ جانے دو بے نمازی دنیا میں بھی تباہ وا اخرت میں بھی برباد نمازی دنیا میں بھی آباد فرد ہے سکون میں قبر میں بھی یہی نماز روشنی کنی کنی اے آخرت میں بھی یہی نماز پنجن پروان پنجن عاشق جی ساتھیانی بندی قیامت دے دیارے نماز سڑی نی پنجن پروان لگے یہ ساتور بین ایدیہم و بے ایمانہم او مجا پروان او مجا عاشق سردی میں بھی ماں کے پردا رہو گرمی میں بھی پردا رہو دکھے میں بھی پردا رہو سکھے میں بھی ماں کے پردا رہو گھر میں بھی پردا رہو سفر میں بھی ماں کے پردا رہو یسا نور بین ایدیہم و بے ایمانہم نماز پنجن پروان لگے قیامت دے دیارے بھاپڑ پائی کمیونٹی لائٹ وانی رستو صاف کرائیں دی اللہ اے نماز نماز ہو مصاف دا کڈے دی وتی نے نماز چن یسا نور عین ایدی و بے ایمان جے سائیں جا سجے مر سردار جے سائیں جا سجے مر سنیے مر نماز پڑھ اچو تما 70 ہزار نور جا پردا کرے کرائے مسئی دی زیارت کرائے سجی عمر جا اولائے تھکئی لاہ گیا سبحان اللہ یسا نور بین ائی دی مبے ایمان ودا یا نماز پڑھ جے کنن ان شاء اللہ گلا وی ندا صحیح جگہ قبر بھی روشن کرے اخرت میں بھی ساتھیاں پڑھ بے شک جہنے آرے دے ابو ساتھ رہی دے جہنے آرے دے امام تھی ساتھ رہی دے جہنے آرے دے بچان بار ساتھ رہی دے جہنے آرے دے دوست احباب ساتھ رہی دے انہیں دے آرے دے نماز ساتھ رہی دے انہیں دے آرے دے قرآن وجود ساتھ رہی دے مہربانی برمائے پار میں نماز پیدا کیو پار میں قرآن علیم جی تلاوت پیدا کیو اللہ الانسان علمه البيان اللہ اللہ اجرا دو کچھ انشاءاللہ پکا نماز تھی دا انشاءاللہ کیڑا کیڑا کچا نماز تھی دا بھلا کیڑا کیڑا پکا نماز تھی انشاءاللہ رگی پان پڑھ دو کنا بچن بار نے پڑھائی دو انشاءاللہ انشاءاللہ نماز کے بارے میں گھر میں لٹھ کر
انشاءاللہ کیا کیڑا لٹکان رات مدے گنو مار سا انشاءاللہ یلا بیچارہ تھے تھے نہیں بیٹھا بابا ماں لٹکان لا تو جو ہان لا نہ تو جو سست نہ تھو باقی خبر اتا ببر شیرن دی ماج ماج میں تاں گنو وچ مال لٹکان لا تو جو کیڑا کیڑا گھر میں لٹکان دا انشاءاللہ لٹھ کرنے میں تاکہ سکھا رہا تھا بھائی اتنے یہ لٹھ میں بجی آئے لٹھ جو کیوں بھر ہیتھے چپ دے متھن دندن جی بھیڑے چڑھے تارا بھی پھوٹا رہے ہو وہ گھر والے جو صدوری نماز پڑھے تھی کہنا چے اتنے تو کرے سکتا ہوں انشاءاللہ مہارے کچے جو پاسے دے ممدہ باغ دے واز کیا مجد تو انوے برو جیسے جی بتائی تھا ماں چودا کیا کیا گرن میں نماز ای بارے میں لٹھ کرن دا سب نہیں اتھا مطھے کیا ایک روڑی چاچو پڑو تھی بھی رہے ہو اور چاچا ماں تھا کھانا لائے چوا تو کہ بین لائے نا چابو گال دا جی لکھی کئی تھی ماں جو شو چابو جی لٹھ کرن دا دا پان مرد دا لگے تو تاں نہ فکر ہو بابا جی سمجھو دالت کرن دا کم خراب تھیندو گھر میں جڑو مچیندو یا پانی یا مانی بند تھیندا یا گھر یا در بند تھیندا تو پو وری بیو طریقو بدھایاں سب پاسو دسیاں او یہ واقعہ یا سولیا نا گھر والی جو صدری پاڑ نے مارا پلا کر تجرا اے ہو وی آئی پی جڑو وگو موتن دے سیون شہر موٹی تو زائیں جو تو نس دی دی نے نہیں کھری کہیں سے نہ تھیو کہا بھی پیسا کدو ونجو دا لکھائی نا مال کے کبھن کے کیسو ہی نتو کبھن کے کیسو ہی نا بے شک دے مجھے عزیزوں بچن مارا نہیں نمازی پڑا انشاءاللہ من تھکیو میڑ کیو ڈٹا رہو سٹا رہو کاوڑ کیو غصو کیو بچن بار کی نمازی بناو اللہ جانے تو بے نمازی دنیا میں بھی تباہ وا قبر جزا بخم نہ تو بچے اخرت میں جہنم جی با بن نہ کیڑا کیڑا قران جڑے منو تا تو مائی تو بدایا انشاءاللہ سب منو تا قران جڑے اچھا ہن بدھو نج قران سے قران عظیم میں اللہ فرمایا فرمایا فی جنات یتسا مجرمین ما سلككم في سقر قالوا لم نكن من المصلين سبحان الله جو قران مجید سچو ہے سچو ہے بھائی اتھ متھے کرے جو قران مجید سچو ہے نہیں اللہ جڑے مستی مانی مست میرا وانا کیا مانا تو بجھاوا ہے تم جی اور سا بجھو اور فرمائے جڑے مستی مانی مست میں داخل کیا ہے مجھے سوئے سہی ہے تصویر میں فرمایا مستی مانی مست میں کوئی دا وندا مست دے بابن دیوار انہاں کے دریو نظر نہیں دریو کھولے باہر
جو قرآن مجید پورا خوبا بے شک فی جنات یہ تسالون عن المجرمین ما سلککم فی سقر قالوا لم نکن من المصلین کارے کرو قرآن مجید کے ہے جو نماز دے جو اجو بے نماز یا دنیا میں بھی ہڑا ونیا تو اخرت میں بھی پاڑ کے تباہ اللہ جی ذات جو قسم فرید ما جو مجھے آقا سے فرمایا بے نماز قیامت دے دیارے کافروں کا گل بیٹھا بس سائیں نو بے نماز امام محمد کریم دے وچ ہی نہ چلا اے نما محمد کریم بے نماز دے وچ جان دی اے سائیں نو ما بے نماز دی شفاعت ہی نہیں توبہ توبہ او میرے بھائی پان سنبھالو ان کریم مرن والا دنیا جو جان چھڑن والا ولا تموتن الا وانتم مسلمون اللہ دے فرمایا مرن مت ایمان والو پر پکا ہے سچا مسلمان تھی مرو نمازی تھی مرو قران دے عاشق تھی مرو تما قبر قیامت سنگار سبحان اللہ مجھے عزیزو مجھے دوستو پان سنبھالو مہربانی کرے ان بیماری کو بے نماز جن والی بیماری کو بچایو ان دو کو پان کے بچایو ٹرے نمبر تے ہی آ گناہ جو کہ اسانجے معاشرے میں مسلمانوں میں عام ہے کیڑو شورے بازی آ رہا ہے چنگا بھلا شورن جے قد بھج بھجا مجھے آقا سے مجھے رہبر سے فرمایو جے بھی مجھے امتی ہے شورے بازی آ رہے مرض میں پان کے پاس آیو بنا توبہ تائب جے مو سائیں نے فرمایو ہن کے کھڑی انا مٹ مائٹ قبر میں مس وجدا اللہ اندروں اندروں زمین مو ہن کے کھنائے حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام جی قوم میں رکھے سائیں نے فرمایا قیامت دے دیہاڑے جو شورے باز یارو مریض حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام جی قوم کافر سان گڈ پی بجاز لو بچو ان گناہ کو کنو گناہ تو تمام برو گناہ تو شورن کو بجی پاسو پیو نکاح جی طلب کیو شادی کیو زنا جے وجا نہ ونجو شورے بازی جے وجا نہ ونجو دنیا اخرت پانی تباہ نہ کیو برباد نہ کیو نبی سائیں جو غلامی کو پان کے نہ کڈو اجرا جو کیو جے انشاءاللہ تعالی جو شورے بازی جے مرض جے وجا انشاءاللہ ان جن کو یہ گناہ تھی چکوا انسان گناہ جو پتلو وری بھی توبہ تائب تھیو سچی توبہ کیو اللہ سے نوائز کو تو اللہ دے ماں بیرے گناہ جو وجہ نہ ایندا اللہ سے انشاءاللہ تاں جے گناہ کے معاف فرمائے تاں کے پکن مسلمانن دی لسٹ میں شمار فرمائے آمین آمین ا چوتھے نمبر تے ہی گناہ دا من تشبب بقوم فهو منه رے نیارو سائیں نرمائے حاجیا اے غازیا اے پکو نمازیا اے قران شریف دی تلاوت تو کرے اے حج عمرہ تو کرے اے سخیا پر ہن دی صورت یہود نے نصارہ ماریا توبہ توبہ کافر ماریا سائیں فرمایا ایو قیامت دے دیارے کافرن سان گڈ پیو یہود نے نصارہ سان گڈ ماں جھولی تو پھیلایا او یار ماں منت دو کیاں صورت محمدی پیدا کر انشاءاللہ صورت محمدی پیدا کر انشاءاللہ اج رادو کو انشاءاللہ داڑھی سواری کے معاف کر انشاءاللہ جس تے داڑھی سواری مٹھ دن رکھ دو تس تائی صورت محمدی پیدا نہ تھی تھی بخشو نہ داڑھی سواری کے معاف کو نبی سے فرما واف اللہ واف اللہ واف اللہ سائیں فرما ہے کہ مجھے کرے معاف کیو کیڑا میٹھا لفظ ہے مجھے کرے معاف کیو سائیں فرما ہادی سنتی ہادی سنتی ہادی سنتی یہ مجھے سنت تو یہ مجھے نشانی تو یہ مجھے نشانی تو پان فرمایو جے نے کے معاف کیو مٹھ تے داڑھی سواری رکھی کان مے فل جن قیامت دے دیہاڑے ماں محمد کریم سان گڈ بشت میں روان سبحان اللہ کسوتی جے کنا کسر کسر سائیں وجرا دو کہ مٹھ تے داڑھی سواری انشاءاللہ اگراوری انتری رکھیو سان چوندا سائیں ساوکت آہے بابا ساوکت تے کم نہ لو مٹھ رکھنیا مٹھ مٹھ یہ رکھیو عمر دیا تا جی مٹھ ہوتی کے جکنے وار آہن تے کٹے چھڑیو جی چھڑیو بتا پر گھٹ میں گھٹ مٹھ رکھنیا تنے سنت میں داڑھی سماری شمار تھی تنے صورت محمدی پیدا تھی ادھو انچ بھی مٹھ کو کھٹن ہوندو یا داڑھی ہماری سنت میں شمار نہ جو مجازی تو رکھو داڑھی ساری سنت تے
رکھن سے تھڈے تے سو شہید جو ثواب رکھ سبحان اللہ سبحان اللہ اے سورۃ محمدی پیدا تھی دو اللہ جانے دو دنیا میں بھی آباد تھی دو اخرت میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم داڑھی سوالی دی نشانی لا ما محمد کریم تاگ سنانے سڈو کرے پانے ہتھن جو آبیو جو کسروار جام پیا سبحان اللہ مسکری بنا وا داری سارے کے بھوگ بنا وا ادا دوا تھوری توڑیا پر فائدہ ہے یا بے شک آئے کوڑی داری داری کوڑیا تمام مجازی جو شیطان نے حملے میں نہ چو داری سارے پانے چہرن میں سنگارے صورت محمد پان میں پیدا کر انشاء اللہ ماں کے داری خوشی تھی جو ماں کا گھری آئے اس تاں کے قرآن شریف بدایا اللہ سے عمل جی توفیق نصیب فرمائے اللہ سے تاں تاں کے چین بیمار اللہ تعالی سان جی بھائرن دی محنت قبول فرمائے نہ جلسے کی اللہ قبول فرمائے اللہ تعالی تا سان کے صحیح معنی میں مسلمان بننے دی توفیق نصیب فرمائے دعائے اللہ تعالی ماں تا جی حاضری قبول فرمائے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین